بسم اللہ الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی دعا. اے اللہ پاک، اے سورج کو غروب کر کے دوبارہ طلوع کرنے والے رب، ہمیں اپنی رضا والی زندگی دے اور ہمیں اس بات سے بچا کہ ہم تیرے نافرمان نہ ہوں. اے اللہ پاک، ازواج زندگی کے ہر لمحے میں ہماری مدد کر کہ ہم کفر، شرک، گمراہی اور بدعت سے بچ سکیں. اے اللہ پاک، تو ہی زمین اور آسمان کو پیدا کرنے والا ہے اور سب تیرے ہی قبضے میں ہے اور سب پر آپ ہی کی قدرت ہے. اے اللہ پاک، ہمیں اپنی کائنات پر غور و فکر کرنے والا بنا دے اور میرے دلوں کو اپنی محبت ایمان کے نور سے نور کر دے. آمین ثم آمین. یہ دعا میرے پیارے سبسکرائبر کے لیے ہے اور میرے بہنوں بھائیوں کے لیے ہے. اسی کے ساتھ آج جو خواب کی تعبیر آپ کو بتائی جائے گی، اس خواب کی تعبیر کو سننے کے بعد میرا یہ خیال کہ آپ ضرور اپنے لیے کچھ نہ کچھ کریں گے. اگر آپ خواب میں غرور، تکبر دیکھتے ہیں، یعنی کہ آپ غرور کرتے ہو، تکبر کرتے ہو، یا پھر آپ کوئی ایسا رویہ اختیار کرتے ہو، کسی کے آگے کسی کے اوپر ہنستے ہو، تو ایک بات یاد رکھیں کہ اس خواب کی تعبیر اچھی نہیں ہے. آپ کے حالات میں مشکل آئے، پریشانی آئے، دکھ اور تکلیف آئے، کوئی نہ کوئی ایسا حربہ یا کوئی نہ کوئی ایسا مسئلہ آپ کے ساتھ درپیش ضرور ہوا ہوگا جو اس طرح کا خواب آپ کے ساتھ پیش آئے. تو آپ سے گزارش ہے، جو بھی سننے والا ہے ان کو چاہیے کہ اگر ایسا کوئی مسئلہ ہے یا آپ کو ویسے ہی خواب آیا ہے تو کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں صدقہ خیرات کر دیں تاکہ خواب کی تعبیر اللہ کی رحمت سے بدل جائے. ایک بات میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی کہ جب قیامت نزدیک ہوگی تو مومن یعنی ایمان والے مسلمان بہن بھائیوں کے خواب سچ ہونے لگ جائیں گے اور جو خوابوں کی سچائی ہے، خوابوں کی تعبیر ہے، یہ جن نبوت کا 40واں حصہ ہے. اسی نایاب معلومات کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، یہ ایک صدقہ جاریہ ویڈیو ہے، آپ اس کو بہت زیادہ شیئر کریں تاکہ اور بھی اس برائی سے یعنی اس خواب کی برائی سے بچ سکیں، تکلیفوں سے بچ سکیں. اجازت.